اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے پیارے سبسکرائبر، آپ سے ایک ریکویسٹ ہے کہ اب تک اگر آپ نے پانچوں وقت کی نماز پڑھنا شروع نہیں کی تو پانچوں وقت کی نماز پڑھنا شروع کر لیں، اور قرآن پاک پڑھیں، اللہ کا ذکر کریں تاکہ آخرت کی دوڑ میں آپ لگ جائیں۔ دنیا کو چھوڑیں، آخرت کو پکڑیں۔ دوزخ بلا شبہ ان لوگوں کا مقام ہے جو نیک کاموں میں کوتاہی کرتے ہیں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ آج جو میں آپ کو عمل بتانے جا رہی ہوں، بہت ہی پیارا عمل ہے کہ اکثر دفعہ فجر کا وقت ہوتا ہے، شیطان ہمیں تھپتی دے کر سلا رہتا ہے، تو بہت سے بہن بھائیوں کی فرمائش پر یہ عمل بتایا جا رہا ہے کہ ابھی نماز کے وقت ذرا آنکھ نہیں کھلتی، شیطان ایسے غلبہ کرتا ہے کہ بس دل کرتا ہے سوتے رہو، وضو کرو تو پانی ٹھنڈا، گرمیوں میں تو گرمی لگتی ہے، یہ نماز نہیں پڑھ سکتے۔ تو سب سے بڑا جو کمنٹس آیا، مجھے بہت خوشی ہوئی کہ انہوں نے مجھ سے کوئی بات نہیں چھپائی، وہ بھائی کہتے ہیں کہ اپنی نماز میں دل ہی نہیں لگتا، نماز پڑھنے لگوں کبھی کدھر کا خیال، کبھی کدھر کا نماز پوری ہوتی نہیں، پڑھتا ہوں تو بھول جاتا ہوں کہ پڑھا کیا تھا، کون سی رکعت تھی۔ ان سب کا ایک ہی نیا عمل ہے جو آپ کو آج میں بتاؤں گی، چھوٹا سا عمل ہے، صرف رات کو تینوں کن تین تین مرتبہ آیت الکرسی، پہلا کلمہ، اور 21 مرتبہ یا 12 مرتبہ اللہ صمد پڑھ کے آپ نے سو جانا، اللہ صمد پڑھ کے آپ نے سو جانا ہے۔ یقین مانے کہ صبح آپ کو اٹھنے کی ضرورت ہی نہیں ہوگی، فرشتے آپ کو خود اٹھائیں گے آ کے، الحمدللہ سبحان اللہ، فرشتے آپ کو خود اٹھائیں گے، آپ کے پاؤں کا انگوٹھا ہلا دیں گے، آپ کا ہاتھ پکڑ کے ہلا دیں گے، آپ کو محسوس ہوگا کہ جیسے آج ہمیں کسی نے اٹھایا۔ میرا خود کا آزمایا ہوا ہے، یقین مانے کہ آپ بھی کریں۔ اکثر دفعہ یہ ہوتا ہے کہ بہت تھکاوٹ ہو جاتی ہے مدرسے سے فارغ ہونے کے بعد، ظاہر ہے میں اگر عاملہ ہوں تو میں عالمہ بھی ہوں، تو میرا مدرسہ بھی ہے، میں مدرسے سے جب فارغ ہوتی ہوں تو اکثر دفعہ تو اتنی غنودگی ہوتی ہے، عشاء کے ٹائم بہت غنودگی مجھے ہو جاتی ہے، تو میں یہ عمل کر کے سکتی ہوں الحمدللہ۔ تو یہ ہوتا ہے کہ عشاء کی نماز میری قضا نہیں ہوتی تو میں اٹھ کے فوراً پڑھتی ہوں، پھر اس کے بعد آن لائن قرآن پاک بھی پڑھاتی ہوں، پھر ان کو آپ بھی یہ عمل کریں، انشاءاللہ ضرور کامیاب ہوں گے الحمدللہ۔ تو آپ نے ایک چھوٹا سا یہ عمل ہے، کر کے دیکھیے گا، بہت نایاب ہے۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہتے ہیں، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، میری اگر کوئی بات بری لگے تو مجھے معاف کر دیجیے گا، کیونکہ میں بھی گناہوں کا پتلا ہوں، میں کون سا توبہ نعوذ باللہ، اللہ معاف کرے کہ کوئی ولی ہوئی ہے، مجھے بھی اللہ پاک کے، مجھے بھی آپ لوگوں کی دعاؤں کی ضرورت ہوتی ہے، بس آپ میرے لیے غیب سے دعا کیا کریں، بس ایک دفعہ میرا عمل سن کے اگر دل چاہے تو میرے لیے چھوٹی سی دعا کر دیا کریں، کوئی بھی دعا دل سے جو آپ کریں گے مجھ تک پہنچ جائے گی، مجھے پتہ لگ جائے گا کہ میرے بہن بھائیوں نے مجھے دعا دی ہے۔ اجازت دیں، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ